अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैज़ान इलाही। बात करेंगे अफ़गानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के बारे में और बात करेंगे अफ़गानिस्तान के अंदर जो अभी सूरत हाल है और उस हवाले से तालिबान ने अपनी पॉलिसीज़ के हवाले से अगर हम बात करें तो तालिबान ने दाढ़ी बुर्का और इस हवाले से मौसीकी के हवाले से अपनी जो पॉलिसी एक तरह से जारी की है या बयान किया इंटरव्यू में, उसका जिक्र करेंगे। और बात करेंगे तुर्क सदर तैयब एर्दोगान के बारे में, जब कि वो अपने बेस कैंप जो अफ़गानिस्तान के अंदर रखना चाहते हैं उसकी जो क्या उसका जो पेश मंज़र वो क्या हो सकता है मुस्तकबिल में, उसके हवाले से एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अगर अफ़गानिस्तान की मजमूई सूरत हाल जो कि आप उसे मुकम्मल तौर पर आगाह होंगे, आप इस हवाले से मुकम्मल इंटरव्यूज़ वगैरह भी सुन चुके होंगे, उस हवाले से अगर बात करें अफ़गानिस्तान के अंदर तकरीबन 34 सूबों में से 23 या 25 की तादाद बताई जाती है मुख्तलिफ जराइद में, जिन पर ये जो सूबे हैं जिन पर मुकम्मल कब्ज़ा हो चुका है तालिबान का। अगर आप नक्शे में देखें तो बुनियादी तौर पर अफ़गानिस्तान के अंदर जो लाल रंग की पट्टी है, बुनियादी तौर पर ये वो इलाके हैं जहाँ पर तालिबान का मुकम्मल कब्ज़ा हो चुका है। अगर नीले रंग की पट्टी आप देखें तो ये वो इलाके हैं जहाँ पर जो हुकूमती कंट्रोल या अफ़गान हुकूमत हैं उनका जो है वहाँ पे कंट्रोल है और लड़ाई जारी है नीले रंग की पट्टी वाले इलाकों में। यहाँ पे मुख्तलिफ शिद्दत के हवाले से लड़ाई जारी है। अगर मैं बात करूँ कंधार, नीचे से अगर हम जुनूब से शुरू हो जाए तो कंधार ले लें, उसके बाद लश्कर गाह जो कि हेलमंद का दारुल खिलाफा है उसको ले ले, गजनी को ले ले, फिर उसके बाद काबुल से नीचे अगर हम आ जाएं वो जो इलाका है जलालाबाद नंगरहार का जो दारुल खिलाफा है उसको ले लें। उसके बाद अगर हम शमाल में चले जाएं तो वो इलाके बदख्शां होगा। इस तरह के इलाके पहले ही जो है तालिबान उन पर कब्ज़ा कर चुके हैं। मज़ार शरीफ जो कि बहुत अहम शहर है स्ट्रेटेजिक के हवाले से भी और मुख्तलिफ वाक़यात के हवाले से भी, क्योंकि शुमाली इलाका है ये बहुत इंपॉर्टेंट रखता है और हालात का जहाँ ये बड़े बड़े सूबों के जो मैं नाम ले रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं स्ट्रेटेजिक के हवाले से भी, और इनमें जो आबादी है वो भी काफ़ी हद तक ज़्यादा है। तो इस हवाले से ये जो सूबे हैं तो काफ़ी ज़्यादा अहमियत है। ये अफ़गानिस्तान के अंदर तालिबान की जो पेश कदमी जारी है उस हवाले से एक मजबूरी सी सूरत हाल बनती है कि तालिबान बुनियादी तौर पर 23 या 25 सूबों में जो है कब्ज़ा अपना जमा चुके हैं या कर चुके हैं। लेकिन ये तो एक सूरत हाल है अफ़गानिस्तान के अंदर। गो के मगरबी ममालिक इस बात पर हैरान है, अमेरिका को ताना अफजनी भी की जा रही है इस हवाले से कि उसने किस तरह की अफ़गान जो फ़ौज या फोर्सेस थी वो तैयार की कि जो तालिबान है उन्होंने महीनों तो छोड़े दिनों में ही ये काम का सफाया कर दिया है अफ़गान फोर्सेस का। इतनी तेज़ी से पेशकदमी जो है किस तरह से हो सकती है, इस हवाले से अमेरिका को बहुत शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें हम जो बरतानिया है उसके जो वज़ीर दफ़ा हैं उनका बयान इस हवाले से भी ले सकते हैं। उस हवाले से मुख्तलिफ ख़ुद अमेरिका के अंदर जो उनके मुसन्निफ़ीन हैं या राइटर्स हैं, कॉलम निगार हैं, वो इस हवाले से अमेरिका पर शदीद तनकीद जो वो है कर रहे हैं। अगर बात करें अफ़गानिस्तान के अंदर एक थोड़ी सी बात कर लेते हैं। अमेरिकन सदर जो बाइडन की उन्होंने 5000 के करीब, पहले 3000 का फैसला हुआ था, 5000 के करीब काबुल में फ़ौज भेजी है बुनियादी तौर पर इसलिए ताकि वहाँ पर तकरीबन 30,000 के करीब उनके कॉन्ट्रैक्टर्स हो गए या मुख्तलिफ सफारती अमला हो गया या उनके इंटरप्रेटर्स जो उनके तर्जमान थे वो हो गए, उन तमाम लोगों को यहाँ से निकाला जा सके इस हवाले से भेजी। और इसी तरह बरतानिया ने भी अपनी फोर्सेज वहाँ पर भेजी है और ये एक मजमूई सूरत हाल बनती है। लेकिन एक सबसे अहम बात जो ये है, मज़ार शरीफ वहाँ से जो अब्दुल रशीद दोस्तम था वो फ़रार हो गया उज़्बेकिस्तान की तरफ, और उज़्बेकिस्तान में ये जो 84 के करीब बंदे थे। अभी ये मालूम नहीं कि इन 84 अफराद में अब्दुल रशीद दोस्तम भी मौजूद था। जनरल के नाम से ये शख्स जाना जाता है। ये बुनियादी तौर पर वही शख्स है जिसने मुबैना तौर पर कहा जाता है कि इसने अफ़गान जो तालिबान थे उनको कंटेनरों में बंद करके नीचे से आग जला दी थी, वो अंदर ही जो है कोयला हम कह सकते हैं वो बन गए थे। और बहुत से अफ़गान जो तालिबान थे उन्हें अमेरिकन हुकूमत ने जब कब्ज़ा किया या हमला किया 9/11 के बाद तो उन्हें ज़िंदा दफन भी कर दिया था। ये वही शख्स है और उज़्बेकिस्तान की सरहद की तरफ ये भाग गया है और कहा जा रहा है कि उज़्बेकिस्तान की हुकूमत ने 84 अफराद, हो सकता है ये उनमें ये भी हो, उनको गिरफ़्तार कर लिया है। उस हवाले से उन्हें जो बुनियादी ज़रूरियात हैं इंसानी वो फराहम की जा रही है। ये अफ़गानिस्तान के अंदर ये मुख्तलिफ जो इनके कायदीन हैं उनकी एक मजमूई सूरत हाल है। जो अशरफ गनी है वो एक नाकाम शख्स की तरह एक बयानात देने की कोशिश कर रहे हैं जैसे वो बहुत
मजबूत शख्स की मानीदे की दीवारें चीन की तरह खड़े नज़र आ रहे हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, सिर्फ काबुल में। और पूरे अफ़गानिस्तान में तालिबान जो मुकम्मल एक तरह से कब्ज़ा कर चुके हैं, और काबुल में खड़ा ये शख्स इस बात का अदा कर रहा है कि अवाम को मोटिवेट करेगा कि तालिबान के ख़िलाफ़ जो है हम खड़े हो जाएं। ये किस तरह हो सकता है, इसको मैं सिर्फ इस तरह से बयान करूँगा। जॉन कर्बी अमेरिका में जब उनसे सहाफ़ी ने सवाल किया कितने ज़्यादा रिसोर्सेज आपकी 3 लाख ट्रेन फोर्स, हवाई आपकी एयर फोर्स, उसके अलावा मुख्तलिफ रिसोर्सेज और आपकी तरबियत याफ्ता पुलिस के होते हुए अफ़गान तालिबान ने इतनी जल्दी से कब्ज़ा कर लिया, तो ये क्या हुआ? तो उन्होंने कहा कि बहादुरी और गैरत को जो है वो पैसों से ख़रीदा नहीं जा सकता। तो यही फ़िक्रा आप लागू कर दें अशरफ गनी की इंतज़ामिया या अशरफ गनी पर, कि जो तालिबान जो बुनियादी तौर पर अफ़गान कौम है उनमें बुनियादी तौर पर जो दाढ़ी रखने का कल्चर हो गया या दूसरा कल्चर हो गया, दूसरा कहते हैं जो बुनियादी तौर पर इस्लामी तालीमात पर अमल करने के हवाले से कल्चर हो गया, उनकी जो गुट्टी जिसे कहते हैं उसमें समाया हुआ है, उनसे आप इस चीज़ को नहीं निकाल सकते। और अवाम जिस मौक़िफ़ या जिस नज़रिए के साथ अपनी दिली आमादगी रखते हैं उसी को जो है वो इंडोर्स करते हैं, और तालिबान को ऐसा ही तालिबान के साथ उन्होंने ऐसा ही किया। यही वजह है कि इतनी जल्दी अफ़गान तालिबान ने अफ़गानिस्तान के अंदर जो है कब्ज़ा अपना जमा लिया या कब्ज़ा किया, और अवाम ने खुले दिन से उनका जो है इस्तकबाल किया जो अफ़गान शहरों के अंदर। और ये जो नज़रिया है या उस पर जो कौम एक दिली आमादगी रखती है, अफ़गान जो अफ़गानिस्तान के जो अफ़गान है बुनियादी तौर पर उनका कुछ कल्चर भी इस तरह का है, उनमें पर्दा वो शुरू हुई से या बुनियादी तौर पर उनकी तारीख़ में एक बुनियादी अंसर की हैसियत रखता है, और ये शुरू ही से उनके कल्चर का हिस्सा रहा है, और आप इसको तब्दील नहीं कर सकते। और मजमूई तौर पर अफ़गान कल्चर की बात करें तो वो दर हकीकत इस्लाम से बुनियादी तौर पर जुड़े हुए हैं, उससे अलग करके आप उसको नहीं देख सकते। अब जो बहस का रुख है वो बुनियादी तौर पर इस तरफ मुंतकिल हो गया है। अगर आप इंटरनेशनल मीडिया के जराइद या इंटरनेशनल मीडिया को उठाए, और ख़ुद पाकिस्तान में जो सेकुलर लिबरल तबका है जिनके लिए स्पेसिफिक लफ्ज़ आजकल हमारे मीडिया में इस्तेमाल किया जा रहा है, खूनी लिबरल्स, वो अगर उनको देखें तो बुनियादी तौर पर उन्होंने बुनियादी बातों पर इख्तलाफ करना वो शुरू कर दिया। जैसे 9/11 जब तालिबान की हुकूमत आई उस वक्त भी इसी तरह के इख्तलाफात किए गए थे, अब भी इस तरह के इख्तलाफात किए गए हैं कि अगर कोई शख्स ज़ना करता है क्या उसको सज़ा देनी चाहिए, क्या उसके भी कोई इंसानी हकूक़ है? अगर कोई शख्स बच्चे को कत्ल करता है रेप करने के बाद, क्या उसको फांसी की सज़ा देनी चाहिए, या उस पर भी इंसानियत के हकूक़ बनते हैं? अब ये शख्स होते तो मुसलमान हैं लेकिन नज़रियात के हवाले से लिबरल और सेकुलर होते हैं, और कुरान और सुन्नत को वो दर हकीकत एक मुसलमान की हैसियत से इतना ही मानते हैं कि उसको अपने अपने घर में रहना चाहिए। बुनियादी तौर पर शरीयत जो है अमली तौर पर उसका नफाज या उसका इजहार नहीं होना चाहिए मुआशरे में। ये दर हकीकत ये इनका एक अपना एजेंडा होता है जिसको लेकर वो चलते हैं, और अपने एजेंडे के तहत ये जो है वो मालूमात को या इस तरह के ख़यालात को वो माशरे में फैलाते हैं, जो दर हकीकत माशरे की एक मजमूई आबादी होती है उनकी दिल आज़ारी का बाइस बनता है। और लोग जब इस तरह के बयानात जो सेकुलर लिबरल तबका देता है तो वो उस पर अपना रिएक्ट करते हैं, और माशरे में एक सनसनी सी या इंसर्जेंसी जो माशरे में है इंतशार का बाइस वो माशरा बनता है। लेकिन बात कर लेते हैं अफ़गानिस्तान के अंदर जो अफ़गानिस्तान के सुहेल शाहीन हैं, उन्होंने इस हवाले से बयान दिए हैं। एक पहली दफ़ा जो अभी तालिबान की पॉलिसी है क्योंकि आप इस्लामी तालीमात को माशरे में कुछ तालीमात ऐसी होती हैं जो आपको कानूनन या तो ताकत और आजमाइश से के ज़रिए हासिल करना होती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं वो इंसान की जिसे कहते हैं विल पे छोड़ना होता है। तो इस हवाले से अगर हम बात करें तो सुहेल शाहीन ने इसी हवाले से कुछ बातें जो वो है मीडिया के साथ जिसे हम कहते हैं शेयर की हैं या इस हवाले से बात की है। वो कहते हैं कि जब उनसे इस हवाले से सवाल किया गया, वो कहते हैं कि 90 की दिहाई में हम नए थे, हमारे पास हुकूमत चलाने का कोई तजर्बा नहीं था, अब हम तजर्बाकार हैं और हमारे कई ममालिक के साथ रवाबत है। हम इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि कोई भी पार्टी अकेले हुकूमत नहीं चला सकती, और कोई भी पार्टी अगर ताकत पर अजारादारी बनाती है तो वो बेहतर अंदाज में हुकूमत नहीं चला सकती। इसलिए हम मुज़ाकरात कर रहे हैं और चाहते हैं कि एक ऐसी हुकूमत हो जिसमें तमाम अफ़गानों की नुमाइंदगी हो। सिर्फ मुल्क को आज़ाद करवाना ही अहम नहीं, बल्कि मुल्क की मईशत को चलाना और लोगों के लिए मुलाजमतों के मौक़े फ़राहम करना भी अहम है। ये सबसे हमारी तरजीह, ये सब हमारी तरजीहात में शामिल है। फिर वो कहते हैं कि
کہ 90 کی دہائی میں شائع ہونے والی کچھ رپورٹ زمینی حقائق کی درست عکاسی نہیں کرتی تھی، مگر ہم نے سیکھا ہے اگر 90 کی دہائی میں کچھ غلطیاں تھیں ہم انہیں نہیں دہرائیں گے۔ جہاں تک اسلامی قوانین کا تعلق ہے، اس پر یہ واضح ہے کہ افغان لوگ اسلامی قوانین چاہتے ہیں، مگر اگر ماضی میں لوگوں کے ساتھ برا رویہ روا رکھا گیا تھا یا لوگوں کے ساتھ برا برتاؤ کیا گیا تو اس بار اسے روکا جائے گا اور اس کی اجازت نہیں ہوگی۔ اب اگر یہ اس طرح کے جو ایک پالیسی بیان ہم کہہ سکتے ہیں جو دیا ہے سہیل شاہین نے، پہلی دفعہ جو آیا ہے، اور مردوں کی داڑھی کے حوالے سہیل شاہین نے کہا ہے کہ داڑھی رکھنا سنت ہے اور ایک اسلامی معاشرے میں لوگ اپنی مرضی سے داڑھی رکھتے ہیں۔ اس وقت بھی افغانستان میں اگر آپ جائیں تو آپ کو لوگوں کی اکثریت داڑھی والی ہی ملے گی، مگر گزشتہ 3 ماہ میں ہم نے جن 200 اضلاع پر قبضہ کیا ہے وہاں پر کچھ لوگوں نے داڑیاں رکھی ہیں اور کچھ لوگوں نے داڑیاں نہیں رکھی ہیں، وہاں پر کوئی پابندیاں نہیں ہیں۔ اور اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہماری قیادت کی طرف سے یہی ہدایت ہے کہ لوگ اپنی زندگی ایسے ہی گزار سکتے ہیں جیسے وہ ماضی میں گزار رہے تھے، ابھی بھی ہمیں یہی ہدایت ہے، مگر میرے خیال میں یہ ایک ایسی چیز ہے جسے ایک دن میں نافذ کرنے کے بجائے مرحلہ وار جو ہے یعنی سیریز وائز جو ہے بنیادی طور پر نافذ کرنا پڑے گا یا کرنا چاہیے۔ اور اگر خواتین کے پردے کے حوالے سے بات کریں تو سہیل شاہین نے اس پر بھی کمنٹس کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ برقع لازمی نہیں ہوگا مگر حجاب جو ہے وہ بنیادی طور پر لازمی ہوگا۔ مسلم خواتین کے لیے اہم ہے کہ وہ حجاب ضرور کریں، برقع ہی واحد قسم کا حجاب نہیں ہے، مختلف قسم کے حجاب کی اجازت ہوگی، اور مطلب کہ مختلف قسم کے حجاب کی اجازت ہوگی جس میں بہت قسم کے جو ہے آ سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو لگائے گئے تھے مطلب کہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ افغان طالبان کے حوالے سے کہ انہی باتوں کو لے کر افغان طالبان نے سختی کرنا شروع کر دی ہے، اور اس حوالے سے جو پوسٹر لگائے گئے اس کو انڈورس کرتے ہوئے سہیل شاہین نے کہا کہ یہ پوسٹر لگائے تھے تو طالبان نے خود آگے بڑھ کر کہا ہے کہ یہ کام ان کا نہیں بلکہ ان کے مخالفین نے کیا ہے، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ اب موسیقی کے حوالے سے بات کریں تو سہیل شاہین نے اس حوالے سے کہا ہے کہ ہم موسیقی جو حلال یا حرام اس حوالے سے ہم دیگر اسلامی ممالک سے سیکھیں گے کہ وہ کس طرح کے پروگرام نشر کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارا ہمسایہ ملک ایران، جب وہاں پر اسلامی انقلاب آیا تو انہوں نے اس معاملے سے کیسے نپٹا، اس کو جانچنے کی ضرورت ہے کہ کون سے پروگرام اسلامی قوانین کے مطابق ہیں اور ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے تفریح کا جو ہے باعث بھی فراہم کرتے ہیں۔ مگر موسیقی کے بارے میں اسلام کے قوانین واضح ہیں، اس کی اجازت نہیں ہے۔ جب ایک مغربی معاشرہ نہیں ہے، ہم ایک مغربی معاشرہ نہیں ہیں، مگر ساتھ میں یہ بھی اہم ہے کہ لوگ کو وہ پیش کیا جائے جو لوگ چاہتے ہیں تاکہ وہ اسلامک قوانین کے مطابق ہو، جہاں تک وہ اسلامی قوانین کے مطابق ہو، چاہے وہ فلمیں ہو یا کچھ اور۔ مطلب کہ اس طرح کی پالیسی بیان ہم بھی کہہ سکتے ہیں جو دیا ہے طالبان نے موسیقی کے حوالے سے، برقع یا پردے، شرعی پردہ جو ہے اس کے حوالے سے اور دوسرے معاملات کے حوالے سے، یہ ایک پالیسی بیان جو پہلی دفعہ جو ہے طالبان کی طرف سے سامنے آیا۔ یہ ہمارے معاشرے کی ایک مجموعی ہم کہہ لیں ایک بدقسمتی ہے یا خوش قسمتی ان لبرل یا سیکولر حضرات کے لیے کہ بنیادی طور پر ان بنیادی باتوں کو ڈسکس کیا جاتا ہے کہ کوئی شخص جرم کرتا ہے کیا اسے سزا ہونی چاہیے، اس کے جرم کے حساب سے اس کی سزا دینی چاہیے۔ اس میں بھی انسانی حقوق جو در حقیقت بیان کر دیے جاتے ہیں کہ ایک شخص جو زنا کرتا ہے کہ اسے سنسار کیا جائے گا۔ اب اگر کوئی شخص شادی شدہ ہونے کے باوجود وہ زنا کرتا ہے کیا اس کو سنسار کرنا چاہیے، کہ یہاں پہ بھی انسانی حقوق لاگو ہو گئے۔ بنیادی طور پر یہ ایسے سوالات ہوتے ہیں کہ جن کی بنیاد اسلامی اقدار پر نہیں، بنیادی طور پر مغربی جو ایک مادر پدر آزاد معاشرہ ہے اس کی جو اقدار ہیں ان پر ان لوگوں کی جو ہے بنیادی اقدار جو ہے ان پر ان کی گرومنگ ہوئی ہوتی ہے، تو یہ سوال ان کی گٹی میں پھنس چکے ہوتے ہیں۔ ان سوال سے یہ لوگ پیچھے ہٹ بھی نہیں سکتے، اور بنیادی طور پر کچھ لوگ ان میں ایسے ہوتے ہیں بنیادی طور پر جن کا ایجنڈا ہوتا ہے NGOs کے ذریعے یہ کام چلایا جاتا ہے اور پیسے اس کے ذریعے اس کام کے لیے وہ وصول کرتے ہیں۔ بنیادی طور پر وہ مسلم معاشرے خاص کر پاکستان میں تو یہی رہا ہے کہ NGOs کے ذریعے یہ کام کیا جاتا ہے تاکہ معاشرے میں ایک سنسنی یا انتشار کا باعث بنے اور چیزوں کو جو ہے جسے کہتے ہیں انتہا پسندی کی طرف لے کر جایا جائے۔ اب یہ افغانستان کی ایک مجموعی صورتحال ہے۔ افغانستان کے اندر جو طالبان نے اپنا قبضہ کیا ہے اس کے حوالے سے ڈسکس کیا، اور جو طالبان نے اس حوالے سے ایک پالیسی بیان جاری کیا اس حوالے سے ڈسکس کیا۔ امریکہ کی صورتحال کچھ یوں ہے کہ امریکہ افغانستان کے اندر جو اپنی فوج بھیجی یا برطانیہ نے بھیجی اور چاہتا ہے کہ وہ افغانستان سے اپنے جو
ان کے جو سفرائے کرام ہو گئے یا ان کا جتنا بھی عملہ جتنا بھی جن معاملات سے ریلیٹڈ ہے یا ان کے جو اتحادی اس ملک میں موجود تھے ان کو کسی نہ کسی طرح سے وہ یہاں سے نکالے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ترکی جو طیب اردگان ہیں انہوں نے بنیادی طور پر ایک طرح سے سخت الفاظ بھی کہہ سکتے ہیں وہ استعمال کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے خیال میں طالبان کا رویہ ایسا نہیں ہے جس طرح ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے ساتھ برتاؤ ہونا چاہیے۔ طالبان کو اپنے ہی بھائیوں کی سرزمین پر قبضہ ترک کر دینا چاہیے۔ یہ اس طرح کا بیان ہے۔ تو در حقیقت ترکی دے رہا ہے یا ترکی طیب اردگان ہے وہ اس سے پہلے آپ نے یاد ہوگا کہ ان کے جو وزیر دفاع تھے انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان سے اس والے سے بات بھی کی تھی۔ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا تھا کہ آپ کو بنیادی طور پر طالبان کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے یہ معاملات حل کرنے چاہیے کہ اور ہم اس میں آپ کو سہولت کار کے طور پر وہاں پر افغانستان کے اندر سہولت بھی مہیا کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد اسی طرح جو طیب اردگان نے بیان دیا اسی بات کو انہوں نے دوبارہ سے دہرایا۔ اب جو طالبان ہیں وہ بنیادی طور پر انہوں نے اس کی شدید مخالفت کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک میں کسی بھی غیر ملکی فوج کی موجودگی کو کسی بھی شکل میں قبضہ سمجھتے ہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ طالبان نے کہا تھا کہ ہم نیٹو کے جو غیر ملکی قابض فوجی تھے ہم ترکی کو بھی اسی میں شمار کرتے ہیں کیونکہ ترکی بنیادی طور پر نیٹو کا حصہ ہے۔ تو در حقیقت ہم اسے ایک مسلمان ممالک تو کہتے ہیں لیکن بنیادی طور پر ہم اسے ایک مسلمان ممالک کے طور پر نہیں بلکہ ایک نیٹو کا حصہ ہونے کے ناطے اسے ایک مقبوضہ ایک قابض فوج کے ہی طور پر دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کیا جائے گا۔ اب ترکی نے یہ جو ایک موقف اپنا لیا ہے کہ آپ جب G7 جب جو بائیڈن یورپ میں آئے تھے تو اب دورہ کیا اپنا ایک ہفتے سے زیادہ کا تو ترکی نے خود ہی یہ پیشکش رکھ دی امریکن حکومت کے سامنے۔ تو یہ عقل سے ایک محاورہ چیز حاصل لگتی ہے کہ اس نے یہ چیزیں کیوں کی، حالانکہ یہ خطے میں انتشار کا باعث بنے گی اور خاص کر افغانستان کے اندر جو کہ پورے اس خطے سینٹرل ایشیا کے خطے چین روس اور پاکستان کے لیے بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اس میں ایک اسپوائلر کے طور پر چین جو ہے ترکی جو ہے وہ بنیادی طور پر یہ کردار ادا کرے گا جو صحیح معنوں میں کسی بھی فرد کے لیے یا کسی بھی سٹیک ہولڈر کے لیے فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ لیکن ترکی کے صدر نے یہ رکھ دیا، بنیادی طور پر ترکی یہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے معاملے پر امریکہ کی حمایت کر کے یا امریکہ کو خوش کر کے بنیادی طور پر مغربی ممالک سے اپنے معاشی فوائد جو ہے ان کی جو ہے ایک طرح سے اس کو محفوظ کرنا چاہتا ہے تاکہ اس کے اور نیٹو کے حوالے اور یورپی ممالک کے حوالے سے اس پر جو معاملات میں جو تلخی آتی رہتی ہے اس کو کم کیا جا سکے اور معاشی اور اس کی اور دوسرے طرح اس طرح سے ریلیٹڈ جتنے بھی فائدہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ حاصل کی جا سکے۔ اس کے لیے وہ طالبان کے ساتھ جو ہے وہ یا طالبان یا اس خطے کی جو سیکورٹی ہے اس کو بھی داؤ پر لگانا چاہتا ہے۔ در حقیقت جو اس معاشرے میں یا افغانستان کے اندر ایک طرح سے جو ہے تلخی یا انتہا پسندی کا باعث بنے گا کیونکہ طالبان تو بنیادی طور پر کسی بھی ایسے شخص کو افغانستان کے اندر برداشت نہیں کرتے کہ جو افغانستان کے اندر ایک باہر سے آئی ہوئی فوج کی مانند یہاں پر موجود رہے۔ لیکن یہ تو اس طرح کے بیانات آ رہے ہیں جو در حقیقت افغانستان کی سیکورٹی سے ریلیٹڈ سے تعلق رکھتے ہیں کسی نہ کسی انداز میں یا کسی نہ کسی طریقے سے اسے کم ہونا چاہیے تاکہ خطے کی جو صورتحال ہے اس میں مزید جو ابھی واضح ہو کر سامنے آئی ہے کیونکہ افغان طالبان ہیں جو لگتا یوں ہی ہے کہ وہ ابھی مکمل قبضہ کر لیں گے کیونکہ اگر کابل میں دیکھیں تو کابل کو افغان طالبان نے گھیرے میں لے لیا ہے۔ اب اشرف غنی کی حکومت جو ہے بنیادی طور پر کہا جا رہا ہے کہ 75 گھنٹوں میں بھی وہ گھیرائی جا سکتی ہے۔ یہ امریکن جو جرائد ہیں ان میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے اور CNN پر بھی اس طرح کا دعویٰ کیا گیا ہے جو کہ بنیادی طور پر امریکہ کا ایک بہت بڑا نیوز چینل ہے کہ 75 گھنٹوں میں یا اگلے یا 3 دنوں میں وہ طالبان جو ہے قبضہ کر سکتے ہیں کابل پر۔ اگر یہ ہوتا ہے تو اگر ترکی وہاں پر کابل کے اندر موجود رہتا ہے تو در حقیقت یہ ایک طرح سے جو غصہ یا تیش جسے ہم کہہ سکتے ہیں دلانے کا باعث بنے گا طالبان کے حوالے سے جو کسی بھی لحاظ سے سیکورٹی کے لحاظ سے خاص کر پاکستان کے لحاظ سے کسی بھی طرح سے سود مند نہیں ہوگا۔ اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ امریکہ اس خطے سے نکلا تو ہے اب فوج بھی آ گئی ہے خطے میں، اب کیا معاملات ہو سکتے ہیں کہ جو
امریکہ ہے بنیادی طور پر ایک ایسی اسلامی نظریاتی ریاست کو بھی نہیں چاہتا خطے میں، اور چین کو بھی ایک ابھرتی ہوئی طاقت کے طور پر دیکھنا نہیں چاہتا۔ اس مجموعی صورتحال کے اندر امریکہ کیا چاہتا ہے اور کیا ہوگا اس خطے میں پوری صورتحال کے حوالے سے؟ کیا امریکہ کیا واقعی اس خطے سے نکل جائے گا، یا اپنے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے وہ کچھ جو ہے اپنی طرف سے کچھ نہ کچھ وہ کوششیں تیز کرے گا؟ اس حوالے سے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، جو کہ بہت ہی اہم ایک پوائنٹس ہے، پوائنٹ ٹو پوائنٹ ہم بات کریں، انالیسس کرنے کی کوشش کریں گے کہ امریکہ اب کیا کرنے جا رہا ہے یا اس کی اگلی اسٹریٹجی کیا ہے۔ اب یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگ جائے گا افغانستان کے اندر مجموعی صورتحال کیا لگتی ہے۔ اگر ہم ان تمام بنیادوں کو، جو باتیں ہم نے بیان کی یا اسٹیٹسٹکس کو، اعداد و شمار کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھیں، تو معلوم یہ ہوتا ہے، لگتا یہ ہے کہ افغان جو طالبان ہیں آنے والے دنوں میں بہت تیزی سے افغانستان کے اندر قبضہ کر لیں گے، اور اپنی ایک اسلامی ریاست جو ان کا خواب ہے، جن کے لیے انہوں نے قربانیاں دی ہے یا جنگ لڑی ہے 30 سال امریکن حکومت سے، اور اس سے پہلے رشیا کی حکومت سے، تو در حقیقت وہ اپنی ایک اسلامی شرعی ریاست قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو میری آپ سے گزارش ہے، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔